पार्टिसिपेट किया। इसकी डिफरेंट कैटेगरीज हैं, अंडर 10 और अंडर 13। और अच्छी बात यह है जो मैं इसमें देख रही थी कि अब ये स्किपिंग रोप जो टीम है जो यहाँ से सिलेक्ट हुई है ये अमेरिका जाकर वर्ल्ड जूनियर रोप स्किपिंग चैम्पियनशिप में पार्टिसिपेट कर सकती है। सो इसके विनर्स भी आज हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे साथ सबसे पहले जो हैं वो मावरा कामरान मौजूद हैं और फिर उनके बाद वरीशा जवाद मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप दोनों? ठीक है, वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ। बहुत बहुत मुबारक हो, इतने बड़े बड़े माशाल्लाह से आप लोगों ने ये मेडल्स पहने हुए हैं। मैं आपकी तरफ आती हूँ और इनके साथ मौजूद हैं मोहम्मद सलीम साहब जो द चेयरमैन है द ग्रेसफुल ग्रामर हाई सेकेंडरी स्कूल के और आपके ही स्कूल की ये तालिब इल्म है। अस्सलाम वालेकुम, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। अच्छा, बच्चों के एक्सपीरियंस से पहले ज़रा आपका एक्सपीरियंस, क्योंकि आपके स्कूल के बच्चे इसमें गए हैं कंपटीशन में और हैप्पी होम का एक बच्चा जिस तरह हमें पता चला। सो क्या ये किस तरह आप लोगों ने पार्टिसिपेट किया? क्या ऑलरेडी आप लोग बच्चों को इसकी तरबियत दे रहे थे, फिर कंपटीशन आया, या किस तरीके से ये तमाम चीज़ें मुमकिन हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो GTV का शुक्रिया और आपका शुक्रिया कि आपने जो है वो बच्चों की हौसला अफजाई के लिए यहाँ पे हमें दावत दी। बेसिकली मैं खुद पाकिस्तान रॉप स्किपिंग फेडरेशन में सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हूँ। अच्छा। और ये सबसे पहले हमने इस्लामाबाद के अंदर स्टूडेंट्स ओलंपिक करवाए तो उसके अंदर इस गेम को जो है वो हमने शामिल किया था। ठीक है। बेसिकली वर्ल्ड के अंदर ये गेम 1997 से जो है वो खेला जा रहा है और पाकिस्तान के अंदर हमने इसे 2017 के अंदर जो इसकी फेडरेशन का जो है वो क़याम वजूद के अंदर आया। तो उसके बाद स्टूडेंट ओलंपिक के बाद फिर हमने कराची गेम्स के अंदर जो है उसको शामिल किया। तो उसमें से तकरीबन फिर सिलेक्शन का हमने जब लगाया तो इस्लामाबाद में जो कैंप लगा था उसके अंदर तकरीबन हमने 16 खिलाड़ियों को जो है वो सिलेक्ट किया था। हर सूबे से 4-4 जो है वो बच्चे जो है वो मौजूद थे, पंजाब से, KPK से, आपका बलूचिस्तान से और फिर कराची से। लेकिन जब जैसे जैसे वक्त करीब आता गया और फंड का मसला और यानी कि अफोर्ड नहीं कर सके, हमने मुख्तलिफ लोगों को लेटर्स लिखे, ऑर्गेनाइजेशंस को लेटर लिखे, गवर्नमेंट को लेटर लिखे, लेकिन उन्होंने जैसे कि क्रिकेट के अलावा किसी और चीज़ को इतनी तरजीह नहीं दी जाती तो उसको। अच्छा, वैसे तो फेडरेशंस हैं और उनका एक बाकायदा बजट भी होना चाहिए। जी बिल्कुल होना चाहिए, लेकिन ये नहीं है, नहीं होता, क्योंकि वो अपनी सतह आपके ऊपर, आप देखें बॉक्सिंग हो गई है या जो दूसरे गेम्स हैं उसके अंदर वो बच्चे अपनी सतह आपके ऊपर जो वो जाके अपने मुल्क की नुमाइंदगी कर रहे होते हैं और मेडल्स भी लेकर आते हैं। अच्छा, ये आप है वरीशा जो अभी हमें नजर आ रही हैं? अरे वाह, क्या बात है। और कितनी प्रैक्टिस वरीशा आपने की? ये घर में करती थी मैं प्रैक्टिस और 2 दिन हफ्ते में नाज़माबाद भी जाती थी। क्लब था? जी क्लब था, एकेडमी है नाज़माबाद के अंदर, हमारी एकेडमी है। अच्छा, अब क्योंकि ये बच्चे बल्दिया टाउन में रहते हैं। अच्छा, ठीक है, तो जब आने जाने का मसला, फिर आपको पता है कि मसाइल और वसाइल इतने पेरेंट्स के पास नहीं होते, तो 2 दिन हम बाकायदा तौर के ऊपर जो हमारे इंस्ट्रक्टर्स या कोचेज आते थे वो उनको नाज़माबाद एकेडमी के अंदर जो वो ट्रेनिंग्स देते थे और बाकी फिर ये अपने स्कूल के अंदर या घर के अंदर जो है वो खुद भी ट्रेनिंग जो है वो करते रहते थे। अच्छा, सो बताइए जी वरीशा, सो आपने ये कितनी देर प्रैक्टिस की, क्या क्या किया, किस चीज़ का ख्याल रखा ताकि और बच्चे अगर वो ये करना चाहें तो उनको भी समझ आए? मैं चाहती हूँ कि ये हम इस गेम को ना और भी अच्छा करें, इम्प्रूव करें और ये वापस आए। ये वापस आपने आए। क्या किया ये बताएं, आपने क्या क्या किया था? आपने तैयारी की थी इसकी? जी, मेरे पापा भी तैयारी कराते थे घर में। कितनी देर आप करती थी ये रोप स्किपिंग? स्टडी भी होती थी तो 2 घंटे स्टडी करते थे और फिर 2 दिन 2 घंटे प्रैक्टिस करते थे। ओके, आप 8th क्लास में, अभी 9th में जाएंगी, सही। तो ये यहाँ पर डर लगा था आपको कंपटीशन से पहले जो हो रहा होता है, एक थोड़ी परेशानी सी हो रही होती है, वो हो रही थी? नहीं, वैसे थोड़ी सी हो रही थी और बस अल्लाह पे भरोसा किया होता कि अल्लाह सब कुछ। बेशक। आप वैसे रोप स्किपिंग के टाइम तो बहुत कॉन्फिडेंट नजर आ रही हैं। आप बताइए भाई मावरा, आप बताइए आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा? मेरा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। वहाँ के नेपाली के जो लोग होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा फ्रेंडली होते हैं। अच्छा, बहुत ज़्यादा फ्रेंडली होते हैं। आपको कैसे लगा कि वो फ्रेंडली हैं? क्योंकि जब हम लोग, जैसे हमारे जो नीचे शेफ थी होटल की, वो भी बहुत अच्छी थी, लोग बहुत जैसे जिनसे तो क्या चीज़ आपने ऐसी खाई जो आपको याद है, जो बहुत मज़े की थी और आपको लगता है कि अब मैं दोबारा नेपाल गई तो मैं ये ज़रूर खाऊंगी? वो नाम नहीं आता। अच्छा, नाम वैसे कोई खाने अच्छे लगे लेकिन आपको? हाँ, मज़े अच्छे लगेंगे। शेफ का जिक्र किया ना आपने तो मैंने कहा चलिए शायद कोई खाना भी आपको याद हो। अच्छा, सो आपका जब कंपटीशन हो रहा था, जब आपकी टर्न थी,
تو آپ کو کوئی ڈر لگا تھا یا جو باقی وہاں کنٹینڈرز تھے ان سے کوئی آپ کو لگ رہا تھا کہ یہ زیادہ اچھا کر رہا ہے, میں پتہ نہیں کر پاؤں گی یا جب نہیں؟ پریکٹس کا دن تھا تو اس کے اندر مجھے ڈر لگ رہا تھا, کیونکہ جو انڈیا کی ٹیم کو دیکھ کے میں تھوڑا سا گھبرا گئی تھی, لیکن پھر جو میری کوچ تھی ان نے مجھے بہت زیادہ ہمت دی, کہتی ہیں کہ آپ کو جو آتے بس آپ کو کرو, آپ کو میڈل مل جائے گا. پھر اگلے دن میں جب میری جو بھاری آئی تو مجھے بہت زیادہ ڈر لگ رہا تھا کہ اگر میں ہار گئی تو کیا ہوگا, ایسا ہو رہا تھا. اچھا یہ بتاؤ, جب روپ اسکپنگ آپ کر رہے ہوتے ہیں تو مطلب ونر کیوں, آپ جتنی زیادہ کرتے ہیں وہ ونر ہوتا ہے یا کیا ہوتا ہے اس میں, کیا کیسے ونر فری اسٹائل میں آپ کے اسٹائل گنے جاتے ہیں, اور جاگنگ والی میں آپ کا یہ جو رائٹ پاؤں ہوتے ہیں اس کا گنا جاتا ہے کہ آپ کتنی بار اس کو اپ کر رہے ہو, اور جو سمپل ہوتی ہے صرف آپ سمپل. تو کون کون سے میڈلز ملے ہیں آپ کو؟ مجھے گولڈ اور سلور ملے. دکھائیں ذرا, تھوڑے سے اوپر بھی تو کریں. ہاں, گولڈ اور سلور دونوں ملے ہیں؟ جی ارے واہ, ڈفرینٹ کیٹیگری میں. جی. اوکے, اور آپ کو کون سے میڈلز ملے؟ مجھے 2 سلور میڈل. 2 سلور ملے ہیں. اور آپ کو کس وجہ سے ونر آپ کیوں ہیں, کیا کیا تھا آپ نے؟ ایک سلور میڈل مجھے فری اسٹائل میں ملا تھا اور ایک سلور مجھے جاگنگ میں ملا تھا, اسپیڈ اسپرنٹ میں. اچھا, اور اس میں جو ہے باقی کون سے ممالک کے لوگوں نے جیتے میڈلز زیادہ؟ 7 کنٹریز تھی, ان میں سے کچھ کے پاس نہیں تھا لیکن ساروں کے پاس تھا. اچھا, ساروں نے جیتا تھا. سب نے بچوں نے اچھا پرفارم کیا اس میں. اب آپ لوگوں کا یو ایس کا پلان ہے؟ اب جی بالکل یو ایس کا پلان ہے, لیکن پھر بات وہی ہے کہ فنڈ کا مسئلہ ہے. نیپال تو چلیں اتنا تھا کہ اسکولز نے جو ہے ان کو مینج کر دیا اور اسپانسر کر دیا, لیکن اب یو ایس کے لیے تقریباً 13 لاکھ روپے پر ہیڈ یعنی کہ کھلاڑی کو جو ہے وہ ضرورت ہے. اور پھر ابھی کوشش کر رہی ہے فیڈریشنز, ہم نے لیٹرز بھی لکھے ہوئے ہیں بہت سی جگہوں کے اوپر, لیکن ابھی تک ہمیں سرکاری سطح کے اوپر وہ جو ہے وہ رسپانس نہیں مل رہا, جس سے کیونکہ دیکھیں ہم اپنی یوتھ کے اوپر کام کر رہے ہیں. آج اگر ہم ان بچوں کے اوپر ہاتھ رکھیں گے تو آگے 10 سال تک یہ پاکستان کا نام جو ہے وہ روشن کر سکتے ہیں. لیکن انفارچونیٹ کہ ہم ان سیکٹرز کے اوپر کام کر رہے ہیں جو کہ آگے لانگ ٹرمز نہیں چلتے ہیں. آپ دیکھیں کہ اگر ایک 25 سال یا 26 سال کے بندے کو آپ آفر کر دیں کہ آپ ورلڈ کپ جیت کے لائیں گے تو آپ کو 1 لاکھ یا 1.5 لاکھ روپیہ جو ہے ڈالر ملیں گے, تو اس نے زیادہ آگے کتنا پلے کرنا ہوگا. ان بچوں کی تو ایجز ہیں, آپ اگر پاس ہسٹری کے اندر جائیں, جہانگیر خان کو دیکھیں, جانشیر خان کو دیکھیں, تو انہوں نے 14 ایئرز سے اپنی چیمپئن شپس کا آغاز کیا تھا اور 30 سال تک پاکستان کا پرچم جو ہے اسکواش کے اندر جو ہے وہ بلند رہا. دنیا کا کوئی دوسرا ملک جو ہے انہیں بیٹ. آج یہ بچی اگر 10 سال کی ہیں, یہ بچیاں اگر 14 سال کی ہیں, تو ان کے پاس ابھی تقریباً 6 سے 8 سال اور کھیلنے کے مواقع موجود ہیں. تو میں چاہوں گا کہ جو بھی فیڈریشنز ہیں یا جو لوگ اس دیکھ رہے ایونٹ کو, وہ ان بچوں کا ہاتھ تھامیں, ان کو اسپانسرشپ کریں, ان کو آگے کی طرف لے کے جائیں تاکہ آگے جا کے ملک کا نام روشن کریں. اور باقی بچوں کو بھی جو ہے, جیسے کہ آج آپ دیکھیں کہ ہمارے کھیلوں کے گراؤنڈز جو ہیں وہ ویران پڑے ہوئے ہیں اور ہاسپٹلز جو ہے وہ آباد پڑے ہوئے ہیں. جب اس قسم کی بچوں کو حوصلہ افزائی کی جائے گی, ان کو بلایا جائے گا, جیسے میڈیا اس ٹائم کے اوپر کر رہے ہیں, ان بچوں کو ہر چینل بلا کے جو ہے وہ ایک دکھا رہے ہیں پاکستان کا ایک دوسرا رخ کہ ہماری یوتھ کے اندر اتنا ٹیلنٹ جو ہے وہ موجود ہے. ایکچوئل یوتھ کے اوپر یہاں پر کام کرنے کی ضرورت ہے کہ جہاں پر آ کے گراؤنڈز جو ہے وہ آباد ہوں اور یہ چھوٹے بچے آگے جا کے 8-10 سال تک پاکستان کا نام روشن کر سکیں. بالکل صحیح ہے. اچھا, آپ لوگوں کا دل چاہ رہا ہے کہ اب جی ہم یو ایس جائیں اور وہاں جا کے ہم یہ مقابلہ کریں؟ جی ہاں. اچھا, مجھے لگتا ہے ان سے ذرا زیادہ دوران سفر بھی زیادہ اس نے تمہیں کمپنی دی ہے نا؟ کس نے؟ اس نے مطلب تھوڑی بات چیت یہی زیادہ کرتی رہی نا, محاورہ کرتی رہی آپ کے ساتھ؟ جی بس دونوں باتیں کرتے رہے. اور بھی تھی گرلز یا آپ ہی لوگ تھیں دونوں؟ جی, ایک کوچ تھی ہماری اور ایک دوسرا بوائے تھا. اچھا, کیونکہ 5 کلاس میں اور ایک 8 کلاس میں تو وہ ڈفرینس تو ہے, لیکن سفر میں مجھے لگتا ہے آپ لوگوں کی یہ جرنی میں دوستی ہو گئی. جی بڑی ان کی شرارتیں نہیں ہیں. ایونٹ سے پہلے تو یہ بڑے گھبرائے ہوئے تھے کیونکہ انڈیا کا جو دستہ تھا وہ 52 رکنی دستہ تھا. اچھا, تو ہم 5 لوگ تھے. تو لازمی سی بات ہے کہ آپ جب دیکھتے ہیں کہ سامنے والا اتنا فل تیار ہو کے آیا ہوا ہے, تو ہم تو صرف 5 لوگ ہیں, ان کے آفیشلز بھی موجود ہیں, ان کے فزیو تھراپسٹ بھی موجود ہیں, سارے لوگ موجود ہیں. تو یہ بڑا, تو پھر ان سے رات کو جب ہوٹل کے اندر میٹنگ ہوئی تو ہوٹل میٹنگ کے اندر یہی بات ان سے کہی کہ جو دیکھیں ان کے پاس بھی 2 ہاتھ ہیں, پاؤں ہیں, تو آپ کے پاس بھی ہیں, آپ نے اپنی سکلز کو یوٹیلائز کرنا ہے, بس گھبرانا نہیں ہے آپ نے. تو پھر انہوں نے دوسرے دن کے جو ان کا وہ تھا نروس بریک ڈاؤن, دوسرے دن ماشاءاللہ
اور جب یہ اپنا کر چکی ہیں سارا ایونٹ تو اس کے بعد ایسے لگ رہا تھا کہ یہ کراچی کی کسی گلیوں کے اندر کھیل رہے ہیں نیپالی بچوں کے ساتھ. صحیح بات. نیپالی جو بچے تھے وہ ان کے ساتھ اتنا فرینڈلی ہو گئے Very تھے nice. کہ پھر ہمیں انہیں ڈھونڈنا پڑتا تھا کہ اسٹیڈیم کے کس کارنر کے اوپر ہیں, آئیں اور اپنا میڈل جو ہے وہ ریسیو. چلیں یہ تو بہت اچھی کامیابی ہے اور اس نے اور دروازے بھی کھولے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ کے جتنے کنسرنز ہیں ان کو بھی اگر کوئی سنتا ہے اور ریکٹیفائی کرتا ہے تو بہت اچھی بات ہے. ویسے تو وہی بات ہے کہ ہمارے یہاں ایک دو اسپورٹس پہ ہی ذرا زیادہ توجہ ہوتی ہے, اس کے علاوہ نیشنل اسپورٹ بھی ہماری جو ہے اس پہ بھی کوئی خاص, جبکہ انہوں نے بڑا کارنامہ پچھلے دنوں کیا. خیر, سو تھینک یو سو مچ وریشا اور مابرا, آپ دونوں یہاں موجود رہیں اور بہت بہت آپ کو مبارک ہو, آپ کی فیملیز کو مبارک ہو اور اللہ کرے آگے بھی آپ اسی طرح ترقی حاصل کریں. اینڈ تھینک یو سو مچ. اور آپ نے جو کاوش اور یہ ایک سفر شروع کیا, اللہ تعالیٰ اس میں آپ کی مدد کرے. ایک بریک یہاں پر آ گیا, بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو ہم کچھ اور ٹاپک اور ایک اور مہمان کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے.